पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। हनफी कहते हैं नमाज जुमा चले हो जाने की वजह से गैर मुकल्लदों के पीछे। बाबा अपनों के पीछे नमाज पढ़ो, मैं किसी गैर के पीछे पढ़ने की इजाज़त नहीं देता, किसी गैर के पीछे पढ़ने की इजाज़त नहीं देता, किसी गैर के पीछे पढ़ने की इजाज़त नहीं देता। ये गर्दन जहन्नम की पुल बनेगी अगर मैं इजाज़त दे दूँ और मेरी गर्दन में इतनी पावर नहीं है कि मैं आपको किसी गैर के पीछे नमाज की इजाज़त दूँ और मेरी गर्दन जहन्नम का पुल बन जाए। ना बाबा, ये मेरे पास नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कई बार मैंने आपको वीडियो दिखाई है जब मुफ्ती साहब कहते हैं कि किसी गैर के पीछे नमाज नहीं होती, लेकिन आज हम लोग ये नहीं देखेंगे कि किसके पीछे नमाज होती है, किसके पीछे नहीं होती। आज हम लोग ये देखेंगे कि ये लोग क्यों मना कर रहे हैं नमाज दूसरों के पीछे पढ़ने के लिए। तो मेरे भाई वीडियो को कंप्लीट एंड तक जरूर देखिए, बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। बेसिकली ये कुफर इस्लाम के फतवे और किसी के पीछे नमाज होती है नहीं होती, आज इस हवाले से आपको कुरान और सुन्नत में कोई बात नहीं मिलेगी। ये सारे उलमा के फतवे हैं, चाहे पुराने उलमा हैं चाहे जदीद दौर के उलमा हैं। फतवा आते ही उस वक्त है जब कुरान और सुन्नत में कोई बात मौजूद ना हो। मेरा एक मासूमाना सवाल है कि ये जो इशू है किसी के पीछे नमाज पढ़ने का, क्या ये कोई फुरूई मसला था या ये कोई जदीद दौर से ताल्लुक रखने वाला मसला था कि इसके ऊपर आज के उलमा के फतवों की जरूरत होती? रेलगाड़ी में नमाज, हवाई जहाज में नमाज, ये बातें तो समझ आती हैं। बरेलवी के पीछे नमाज और देवबंदी के पीछे नमाज और अहले हदीस के पीछे नमाज, सुन्नी के पीछे नमाज, शिया के पीछे नमाज, ये तो पुराने मसले हैं। फतवे आज क्यों आ रहे हैं? हालांकि इससे ज्यादा गुमराह कुन फिरके सहाबा के दौर में मौजूद थे। कोई मुझे बताएं कि सहाबा इकराम एक दूसरे के पीछे नमाज ना पढ़ते हों या उन फिरकों के पीछे नमाज ना पढ़ते हों। सुनन कुबरा अल बैहकी में मौजूद है, अब्दुल्ला बिन उमर खवारिज को सलाम भी करते थे, उनके सलाम का जवाब भी देते थे और हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह पे भी जवाब देते थे, यानी नमाज भी पढ़ते थे। जब लोगों ने पूछा, उन्होंने कहा जब तक इनकी मसाजिद से हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह की आवाज़ें आती रहेंगी हम इनके पीछे नमाज भी पढ़ेंगे, हम इनके सलाम का जवाब भी देंगे। लेकिन जब ये हमें कहेंगे कि हम अपने मुसलमान भाइयों को कत्ल करें तो हम इनका साथ नहीं देंगे। और माजरत के साथ हमारी अवाम जो है वो कत्ल करने में साथ देती है, नमाज एक दूसरे के पीछे नहीं पढ़ती। देखें उलट चल रहा है काम। हमें इन लोगों के फतवों की जरूरत है। सबसे ज्यादा खवारिज की वजह से तकलीफें उठानी पड़ी मौला अली को रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहिस्सलाम। मौला अली ने तो कभी नहीं कहा इनके पीछे नमाज नहीं होती, ये काफिर है। अल मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में मौजूद है, जब हजरत अली से पूछा गया खवारिज के बारे में तो उन्होंने फरमाया, पूछा गया क्या ये मुनाफिक है? उन्होंने कहा मुनाफिक तो नहीं है, अगर मुनाफिक होते तो अल्लाह का जिक्र बहुत कम करते, जिस तरह कुरान में है कि मुनाफिक तो थोड़ा अल्लाह का जिक्र करते हैं, ये तो बड़ी लंबी नमाजें पढ़ते हैं। पूछा गया काफिर है? फरमाया काफिर भी नहीं है, ये कुफर ही से तो भागे हैं, इन्होंने ये समझा कि मैं काफिर हो गया हूं इसलिए मुझे छोड़ गए। तो कुफर से तो शदीद नफरत करते हैं। तो अब तीन ही कैटेगरीज हो सकती है ना, या कोई मुनाफिक होगा या काफिर या मुसलमान। तो पूछा गया फिर ये क्या है? तो कहा गया कि ये एक ग्रोह है जिसने हमसे बगावत की है। तो यानी मौला अली ने उस ग्रोह को बाकी ग्रोहों की तरह एक ग्रोह समझा जिन्होंने बगावत की खलीफा बरहक के खिलाफ। सैयदना उस्मान को देखें, सही बुखारी में ऊपर तले दो हदीस हैं 694 और 695, उस पे बाब बांधा इमाम बुखारी ने बिदती और बागी के पीछे नमाज पढ़ने का हुक्म, यानी बिदती हो बागी हो उसके पीछे आप नमाज पढ़ेंगे। और पहली हदीस लेके हजरत अबू हुरैरा से कि वो कहते हैं कि नबी इस्लाम ने फरमाया कि एक वक्त आएगा कि ऐसे इमाम तुम पर मुसल्लत होंगे जो तुम्हें गलत नमाजें पढ़ाएंगे। तो हजरत अबू हुरैरा ने कहा या रसूलल्लाह मैं क्या करूं? फरमाया उनके पीछे नमाज पढ़ लेना, उनकी गलती का वबाल उन्हीं पे होगा। यानी अगर कोई इमाम रफुल यदैन नहीं करता तो उसकी गलती का वबाल उस पे, आप उसके पीछे नमाज पढ़ लें। आज के दौर में तो हम ये बात करेंगे। वैसे तो हनफी आपको कहते हैं जनाब के जी जब इमाम हनफी हो तो आप पीछे रफ़ा यदैन छोड़ दिया करें, इमाम की पैरवी करें। हम कहते हैं ठीक है, फिर कायम रहना है अपने वजू को, अब तोड़ना नहीं है।
تو تم حج کی ٹریننگ کے دوران حنفی پبلک کو یہ بتاتے ہوگے کہ امام کعبہ رفع الیدین کرتا ہے، امام کی پیروی کرنی چاہیے، لہذا سارے بریلوی دیوبندی جب حج عمرے کے لیے جائیں تو رفع الیدین سے نماز پڑھیں. ہیں اگو پریشان ہو جاتے تھے. انہوں نے سوچ ہی نہیں ہوتا کہ اتنا برا وقت آنا سی ساڈے تے کہ ایسی شے نہ تے مسلط ہونی سی جس نے ٹرنز دا ٹیبل اوور کرنا تھا، انہی کے اصول اور مبادی پہ ان سے سوال کرنا تھا. جب آپ ہمیں مشورہ دے رہے ہیں کہ ہم بغیر رفع الیدین کے آپ کے اماموں کے پیچھے نماز پڑھیں، تو آپ بھی اپنی حج ٹریننگ کی کتابوں میں ان سیشنز کے اندر لکھیں نا کہ آپ نے امام کعبہ کے پیچھے رفع الیدین کے ساتھ جا کے نماز پڑھنی ہے، امام کی پیروی کرنی چاہیے. ادھر ان کے سارے اصول ٹوٹ جائیں گے، لہذا ان کی منافقت کھل جائے گی. میں نے ان کے جو میک اپ زدہ چہرے تھے نا، ان سے صرف میک اپ نہیں، ان کی کھالیں بھی اتار دی ہیں. آپ کو پتہ ہی تھا انہوں نے ماسک چڑھائے ہوئے تھے، بعض نے داڑیاں رکھی ہوئی ہیں، بعض نے داڑیاں لٹکائی ہوئی ہیں. یہ مفتیوں کی ویڈیوز نہیں آ رہی ہیں آپ کے سامنے؟ 70 سال کے مفتی کس طرح کی ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو ہیں. تو یہ بیسیکلی مسجدیں علادہ اسی لیے انہوں نے کی تاکہ ان کی آئیڈینٹی قائم رہے. اچھا، امام بخاری اس کے نیچے 695 نمبر حدیث لے کے آئے. سیدنا عثمان جب محصور ہو گئے، بلوائیوں نے ان کے گھر کو گھیر لیا، مسجد نبوی تک جانے پہ ان کے روک لگا دی، تو سیدنا عثمان کے پاس ایک صحابی حاضر ہوئے. انہوں نے کہا کہ ہمارے امام تو آپ ہیں، ظاہر ہے پولیٹیکل امام بھی اور مسجد کے امام بھی. اس وقت تو خلیفۃ المسلمین ہی نماز پڑھاتا تھا. اس وقت مسجد پہ باغیوں کا قبضہ ہے اور فتنوں کا امام ہمیں نماز پڑھا رہا ہے. ہمیں خطرہ ہے ہم گناہ میں مبتلا نہ ہو جائیں کہ ہم آپ کو چھوڑ کے اس کے پیچھے نماز پڑھیں. تو کیا آپ ہمیں اجازت دیتے ہیں اس بات کی؟ تو سیدنا عثمان نے کہا کہ نماز ہی تو مسلمانوں میں ایک نیکی کا کام ہے، اس نیکی کے کام میں ان کا ساتھ دو اور برائی میں ان سے الگ رہو. یعنی سیدنا عثمان جو ڈائریکٹلی افیکٹی تھے ان کے، اس کے باوجود کہا کہ نماز ان کے پیچھے پڑھو. آپ دیکھ لیں حضرت عثمان کی سنت پہ اس وقت میں عمل کر رہا ہوں خود بھی، بلکہ ایک سٹیپ آگے چلا گیا ہوں اس حوالے سے کہ حضرت عثمان کو تو وہ نکلنے نہیں دیتے تھے. حضرت عثمان نے تو اپنے ساتھیوں کو کہا نا کہ ان کے پیچھے نمازیں پڑھو، اور میں تو خود ان کے پیچھے جا کے نمازیں پڑھتا ہوں جو میرے خلاف جمعے پڑھا کے مجھے مرتد، ملحد، پتہ نہیں کیا کیا لفظ نہیں بول دیتے. تو حوصلہ آپ دیکھ لیں. تو ہم اصل میں عثمانی ہم ہیں، ہم ہی صدیقی ہیں، ہم ہی فاروقی ہیں، ہم ہی عثمانی ہیں اور ہم ہی علوی ہیں الحمدللہ، اور ہم بھی محمدی ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صلاۃ بر محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تو اس پہ امام بخاری نے 695 نمبر حدیث اور 694 کے اوپر باب باندھا ہے کہ باغی اور بدعتی کے پیچھے نماز پڑھنے کا حکم ہے. یعنی خلیفہ راشد نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم باغی اور بدعتی کے پیچھے نماز پڑھ لیں. اچھا، حضرت امام بخاری نے تو اس سے یہ رزلٹ نکالا. اب اس کے بعد آگے کوئی مولانا صاحب یہ فتویٰ دیتے ہیں کہ جی فلانے کے پیچھے نماز ہوتی ہے کہ نہیں، تو پہلے یہ طے کرو کہ کیا ان کا جرم حضرت عثمان غنی کو شہید کرنے سے بڑا ہے؟ ان کی گمراہی حضرت عثمان کے جو مخالفین نے جس لیول پہ حضرت عثمان کو ٹریٹ کیا اس سے بڑھ کر ہے؟ کون یہ جرت کرے گا؟ تو مسئلہ بالکل کلیئر ہے. یہاں پہ آپ دیکھ لیں، کہتے ہیں امام کعبہ کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. بریلوی یعنی ان کی ویڈیوز ریکارڈڈ. اہل حدیث کہتے ہیں بریلویوں کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. اس طریقے سے ہر فرقہ دوسرے کے بارے میں یہ بات کر رہا ہوتا ہے. صرف شیعہ کے اندر میں نے ٹالرنس دیکھی ہے، اور وہ بھی اس لیے کہ ان کی ایک سمجھ لیں اپنی فقہ کے اندر یہ چیز موجود ہے، اس کی وجہ سے وہ اس کو فالو کر رہے ہیں کہ وہ سب کے پیچھے نماز پڑھ لیتے ہیں. امام کعبہ کے پیچھے آپ کو بریلوی نماز پڑھتے ہوئے کم نظر آئیں گے. اہل تشیع سب کے سب امام کعبہ کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہو جاتی ہے نماز. نمازیں الگ نہیں کرنی. نمازیں اس لیے الگ کی گئی کہ اس کے پیچھے مینٹالٹی سمجھیں. یہ ایک دوسرے کو کافر کیوں کہا گیا؟ تاکہ ہمارا بندہ دوسرے کی مسجد میں نہ جائے، تاکہ ہمارا چندہ دوسرے مسجد میں نہ جائے. ہاں، پیچھے ریزن ہی یہی ہے، واللہ یہی ریزن ہے، ایک ہی ریزن ہے.
جب تک آپ ایک دوسرے کو کافر نہیں کہیں گے تو پبلک تو مکس ہوگی، وہ کبھی قربانی کے جانور میں وہاں جا کے حصہ ڈال لے گی، کھال کسی اور کو دے دے گی. جب آپ کہیں گے یہ ہے ہی کافر ہے، ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی ہے، تو آپ نے جا کے وہاں پہ جب گھسنا ہی نہیں تو چندہ ان کو کہاں سے جا کے دینا ہے؟ ایون کہیں مجبوراً گھس بھی گئے تو چندہ دیے بغیر آپ واپس آ جائیں گے. تو بیسیکلی یہ ریزن تھی جس کی وجہ سے انہوں نے کہا ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. صحابہ کرام میں یہ لالچیں موجود نہیں تھیں کہ وہ اس طرح کے کام کرتے، اس لیے انہوں نے کبھی یہ فتویٰ نہیں دیا کہ فلاں کے پیچھے نماز ہوتی ہے، فلاں کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. وہ ہمیشہ ایک دوسرے کے پیچھے، ایون گمراہوں کے پیچھے نمازیں وہ پڑھتے رہے ہیں. وہ گمراہ بھی جن کے بارے میں آج لوگ کہتے ہیں جی وہ کافر تھے، یعنی مختار سقفی کے جو ماننے والے لوگ تھے ان کے پیچھے عبداللہ بن عمر سن الکبریٰ البیہقی میں آتا ہے کہ خوارج کے پیچھے بھی نماز پڑھتے تھے اور ان کے پیچھے بھی نماز پڑھتے تھے. ایون وہ حکمران جنہوں نے مال غنیمت میں خورد برد کیا، ان کے پاس زکاتیں بھی اپنی جمع کرواتے تھے. بھئی ہم تو بری ذمہ ہو گئے ہیں، اب جو غلطی ہے وہ ان کا وبال انہی پہ ہوگا. یہاں پہ ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے کا کوئی تصور نہیں، پیچھے چندہ بک ہے. تو میرے بھائی امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی ہوگی اور ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے. ہمارا ایک نیا چینل ہے، اس کا نام ہے ہدایت کا راستہ، اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے. اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین یا رب العالمین.